یہاں آنے سے پہلے بالکل یہ توقع نہیں تھی کہ ریڈیو پاکستان کی یہ عمارت اس طرح بڑے جدید تقاضوں کے ساتھ جو ہے وہ بہتری کی طرف ہے. آپ کے اسٹوڈیوز, آپ کے ہالز اور آپ کا سارا جو میں نے وزٹ کیا, بہت زبردست, بڑا اس کو مینیج کیا ہوا ہے. پرانی بلڈنگ ہونے کے باوجود بڑے جدید تقاضوں سے جو ہے وہ ہر چیز بڑی زبردست طریقے سے ہے, جتنی بھی تعریف کی جائے وہ کام ہے.